الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الجهاد والمجاهدين، اللهم ارحم على أهلنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، اللهم ارحم على أهلنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، اللهم ارحم على أهلنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. يا مولا كريم ہم گناہگار ہیں، سیاکار ہیں، خطاگار ہیں، پھر بھی تیری رحمت کی امیدوار ہیں. یا مولا کریم ہم سب کے سب گناہ معاف فرما دے. یا مولا کریم التجا کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، ہاتھوں کو پھیلایا ہے، تیرے گھر کے اندر حاضری دی ہے. یا مولا کریم ہم سب کے سب گناہ معاف فرما دے. یا مولا کریم غلطی کرنے والے ہیں، نافرمانی کرنے والے ہیں، خطا کرنے والے ہیں، خطا کے پتلے ہیں. یا مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. آج جمہوریت کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. یا مولا کریم خوشی منانے کے لیے تیرے گھر کے اندر آئی ہے، تیرے آگے حاضری دی ہے، ہماری حاضری کو قبول و منظور فرما دے. یا مولا کریم ہماری حاضری کو قبول و منظور فرما دے. ہمارے گناہوں کو یا مولا کریم تو معاف فرما دے. یا مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. جس طرح ماہ رمضان کے اندر توبہ استغفار کرنی تھی، عبادت کرنی تھی، یا مولا کریم نہیں کر سکے، کوتاہی ہوئی، جو غلطی ہوئی، یا اللہ تو معاف فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے. ہمارے ہاتھوں کو یا اللہ تو نے خالی نہیں موڑنا. یا مولا کریم تو ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے. یا مولا کریم قبول و منظور فرما دے. یا مولا کریم قبول و منظور فرما دے. یا مولا کریم جتنے مریض ہیں تو سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. یا اللہ جتنے مریض ہیں سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. تو شافی ہے یا اللہ، تو شفا دینے والا ہے. مسجد کے اندر جو حاضر ہیں یا مولا کریم، ان کے جتنے رشتہ دار بیمار ہیں، یا مولا کریم تو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. یا اللہ تو اپنی خاص رحمت کے ساتھ ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. تیری رحمت بڑی وسیع ہے یا اللہ، یا اللہ تیری رحمت بڑی وسیع ہے، تو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. اپنی رحمت کے ساتھ ہمارے گناہوں کو تو معاف فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے. یا مولا کریم جو ہم نے ما
ماہ رمضان کے اندر یا مولا کریم جو ماہ رمضان کے اندر عبادات کی یا اللہ قبول و منظور فرما دے یا اللہ قبول و منظور فرما دے ہم نے قیام کیا تیری رضا کے لیے یا اللہ قبول و منظور فرما دے روزے رکھے تیری رضا کے لیے قبول و منظور فرما دے قرآن کی تلاوت کی تیری رضا کے لیے قبول و منظور فرما دے صدقہ و خیرات کیا تیری رضا کے لیے یا اللہ قبول و منظور فرما دے تو قبول فرمانے والا ہے تیری رحمت بڑی وسیع ہے یا مولا کریم یا مولا کریم ہمارے اوپر رحم فرما دے یا مولا کریم ہمارے اوپر رحم فرما دے یا مولا تو قبول و منظور فرما دے ہمارے اعمال جو نیک ہیں یا اللہ ان کا واسطہ تو قبول و منظور فرما دے تیرے عظیم ناموں کا واسطہ یا اللہ تو قبول و منظور فرما دے یا مولا کریم جو ہمارے رشتہ دار اس دنیا فانی سے الوداع ہو گئے یا اللہ تو ان کی مغفرت فرما دے یا اللہ تو مغفرت فرما دے ان کی قبر کو کشادہ فرما دے یا اللہ یا مولا کریم ان کی آخرت کی گھاٹی یا اللہ تو آسان فرما دے یا اللہ تو ان کی آخرت کی گھاٹی آسان فرما دے ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا مولا کریم جس طرح ہم ماہ رمضان کے اندر نماز کے پابند تھے اسی طرح 11 مہینوں کے اندر ہمیں پابند رکھنا یا مولا کریم جس طرح ہم اللہ کے گھر کی رونق بنا کرتے تھے اسی طرح ہمیں رونق بنانے والا بنا دے یا مولا کریم ایسا بنا دے کہ تجھے پسند آ جائے یا مولا کریم جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دے ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دے اولاد بڑی نعمت ہے بڑی عظیم نعمت ہے یا اللہ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دے یا مولا کریم جن کو تو نے اولاد عطا فرمائی ہے یا اللہ ان کو ہدایت نصیب عطا فرما دے یا مولا کریم ان کو دین کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما دے ان کو قرآن کا دائی بنا دے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے یا مولا کریم یا مولا کریم ہمیں ہدایت نصیب عطا فرما دے یا مولا کریم یا مولا کریم اپنے سے مانگنے والا بنا دے ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا یا اللہ پھر بھی مانگ رہے ہیں جو مانگ رہے ہیں یا اللہ تو قبول و منظور فرما دے جو ہمارے حق کے اندر بہتر ہے ہم نہیں مانگ سکتے ہمیں یاد نہیں ہے ہمارے حق کے اندر تو بہتر ہے یا اللہ تو ہمیں عطا فرمانا یا اللہ وہ ہمیں عطا فرمانا یا اللہ تو ہمیں عطا فرمانا یا مولا کریم مسجد کے اندر جتنے بیٹھے ہیں جن کے والدین زندہ ہیں یا اللہ ان کو خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا مولا کریم ان کے والدین کو تو سے وہ ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما دے یا اللہ ان کا سایہ قائم دائم رکھنا ان کو سے وہ ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما دے جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے جن کے والدین اس دنیا فانی سے الوداع ہو گئے یا اللہ التجا کرتے ہیں ان کو معاف فرما دے یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ تو معاف فرما دے معافی مانگنے والا تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بہترین انسان ہے یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں ہمیں بہترین لوگوں میں شامل فرما دے یا مولا کریم ماہ رمضان کے اندر جن لوگوں کو تو نے جہنم کی آگ سے آزاد کیا ہے یا اللہ تو ہمیں ان میں شامل کر دینا یا مولا کریم جن کے بارے میں تو اہل جنت کے بارے میں اعلان کیا ہے ہمیں ان کے اندر شامل کر دے یا اللہ یا اللہ ان کے اندر ہمیں شامل کر دے جن کے لیے تو نے مغفرت کا اعلان کیا ہے یا اللہ ان کے اندر ہمارا شمار کرنا ان کے بارے میں شمار کرنا یا مولا کریم جن کے حق کے اندر قرآن سفارش کرے گا یا اللہ ان کے اندر شمار کرنا جن کے حق کے اندر روزے سفارش کریں گے یا اللہ ان کے اندر تو ہمارا شمار کرنا یا اللہ نہیں مانگ سکتے یا اللہ نہیں مانگ سکتے طریقہ نہیں آتا پھر بھی ہاتھ اٹھائے ہمارے ہاتھوں کو تو نے خالی نہیں موڑنا یا مولا کریم شہدائے اسلام کی تو شہادت کو قبول و منظور فرما دے یا مولا کریم شہدائے اسلام کی شہادت کو تو قبول و منظور فرما دے مجاہد دین اسلام کی تو حفاظت فرما دے یا مولا کریم جو ہمارے مظلوم ساتھی جہاں کہیں بھی ہیں یا اللہ تو ان کی مدد فرما دے ہمارے پڑوس کے اوپر مقبوضہ کشمیر کے مظلوم جو ہمارے ساتھی ہیں ہمارے بوئے باپ ہیں ہماری بہنیں ہیں یا اللہ ان کو تو فتح نصیب عطا فرما دے یا اللہ تو ان کو فتح نصیب عطا فرما دے یا اللہ ان کی فتح نصیب عطا فرما دے یا مولا کریم یہ بوڑھے ہیں ان کے بھی ہاتھ اٹھے ہیں بچوں کے ہاتھ اٹھے ہیں تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح فرمان ہے کہ جب بوڑھا سفید داڑھی والا ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ تعالیٰ
شرم حیا کرتے ہیں کہ اس کے ہاتھ کو خالی موڑے یا اللہ ان کے ہاتھوں کی لج رکھتے ہوئے یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے یا اللہ تو ہماری عبادات کو قبول و منظور فرما دے ہماری عبادات کو قبول و منظور فرما دے یا مولا کریم ہماری عبادت کو قبول و منظور فرما دے یا مولا کریم جتنے دوست یاروں نے انہوں نے اپیل کی ہے یا دعا کی یا اللہ ان کے جو بھی پریشانی ہے یا اللہ تو ان کی پریشانی کو دور فرما دے جو قرضدار ہیں ان کے جو ہے یا اللہ ان کی تو مدد فرما دے یا اللہ جن کی نیک و اشاعت جو بھی ہے یا اللہ تو پوری فرما دے جن کی جو نیک و اشاعت ان کو تو پوری فرما دے یا مولا کریم ہمیں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دے کہ جو آخرت کے اندر ہمارے نجات کا ذریعہ بنے ایسے اعمال سے یا اللہ تو ہمیں بچانا جو ہمارے نیک اعمال کی تباہی کا سبب بنے یا مولا کریم جب تک تو نے زندہ رکھنا ہے ایمان کی حالت کے اندر رکھنا ہے ہم سب سے دین اسلام کا کام لینا ہے اور جب ہمیں موت دینی ہے تو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جو ہے اقرار کرنے کی توفیق عطا فرمانا یا مولا کریم ہمیں شہادت والی عظیم موت سے نوازنا سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین